पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की का मुआहदा हो गया। ये एक दिफाई मुआहदा है। इसमें तैयब अर्दगान ने भी एक स्टेटमेंट दिया। लेकिन क्या इस मुआहदे से पाकिस्तान के मसाइल हल होंगे? ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। देखें, पाकिस्तान में दहशतगर्दी बहुत ज्यादा बढ़ गई है। अमन व अमान के बड़े संजीदा मसाइल है और पाकिस्तान एक सियासी अदम इस्तेहकाम का शिकार भी है। आसिम मुनीर साहब की जो सबसे पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी है या सबसे अहम जो जिम्मेदारी है वो पाकिस्तानियों और पाकिस्तान की हिफाजत है, जिसमें वो नाकाम रहे हैं। जो बलूचिस्तान की सूरत है वो आपके सामने है। इतनी कत्लो गारतगिरी पाकिस्तान में 15 साल में नहीं हुई जितनी कत्लो गारतगिरी गुज़िश्ता 2 सालों में हुई है। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के बड़े बड़े वाकयात हुए और पाकिस्तान बदकिस्मती से दहशतगर्दी से मुतासरा ममालिक की जो एक लंबी फहरिस्त है उसमें पहले नंबर पे आके खड़ा हो गया। ये टॉप के ऊपर पाकिस्तान खड़ा हुआ है। एक आधा मुल्क और है, उसे कोई जानता भी नहीं है। तो पाकिस्तानियों की हिफाजत में वो किरदार वो अदा नहीं कर पाए जो उन्हें करना था। हाँ, भारत के साथ एक लड़ाई में पाकिस्तान एयरफोर्स ने भारतीय तैयारे गिराए थे, लेकिन 1 इंच भी जमीन पाकिस्तानी फौज ने वहां पे फतह नहीं की। फिर भारत ने हमारा पानी रोका हुआ है। अच्छा, मैं जमीन फतह नहीं की, ये मैंने जुमला क्यों बोला? आपको लगेगा शायद मैं कोई गलत बात कर रहा हूं। देखिए, कश्मीर को फतह करने का या उसे आजाद करने का पाकिस्तान की फौज ने बेड़ा उठाया था और हमें हमेशा यह बताया जाता था कि एक दिन पाकिस्तानी फौज कश्मीर को फतह कर लेगी और ये होना चाहिए। अगर आसिम मुनीर साहब फील्ड मार्शल बनने के बाद भी ये नहीं करते तो फिर ये कब होगा? ये होना चाहिए। भारत ने पाकिस्तान का पानी रोका हुआ है। अभी तक कोई बंदोबस्त नहीं हो सका कि भारत से पाकिस्तान का पानी छुड़वाया जा सके। देखिए, दूसरी जो जिम्मेदारी है वो आसिम मुनीर साहब की बड़ी जिम्मेदारी वो ये है कि वो अपने हलफ की पासदारी करें, जो उन्होंने नहीं की। उन्होंने सियासत के अंदर बदतरीन मुदाखलत की और लगातार की है और अब तक वो कर रहे हैं। तीसरा, इंसानी हकूक की उन्होंने बहुत बुरी तरह धज्जियां उड़ाई हैं, जो रिकॉर्ड के ऊपर रहेगा। बहुत दफा इंसानों को कत्ल किया गया, खवातीन को सड़कों पे घसीटा गया, लोगों को मारा गया, उनको घरों से उठाया गया, जबरी तौर पे इंसानों को लापता किया गया। तो जो धज्जियां इंसानी हकूक की उड़ाई गई आसिम मुनीर साहब के दौर में उनकी ईमा पे, उसकी भी कोई मिसाल नहीं मिलती। तो पाकिस्तान को इसका फायदा कैसे होगा सऊदी अरब से और तुर्की से मुआहदा करने पे? देखिए, ये मैं इसको फिर कहूंगा कि ये पॉजिटिव है। एक चीज, मुसलमान ममालिक जितना आपस में एक दूसरे के करीब आएंगे उतना बेहतर है। जितने ज्यादा हमारे ताल्लुकात होंगे उतना बेहतर है। जितना ज्यादा हम दिफाई नुक्ता नजर से या खारजी मामलात के नुक्ता नजर से एक दूसरे के साथ खड़े होंगे वो उतना बेहतर है। उम्मत मुस्लिमा करीब आएगी तो ये मुसलमान ममालिक के लिए बेहतर होगा। बहुत सारे मुसलमान मुल्क हैं 50 के करीब, अगर ये सारे इकट्ठे हो जाएं तो एक बहुत बड़ी ताकत बन सकते हैं, बहुत बड़ी माशी ताकत बन सकते हैं। मुसलमानों के पास आबादी भी बहुत बड़ी है, नौजवानों की बहुत बड़ी तादाद है, टेक्नोलॉजी में वो काम कर सकते हैं, उनके पास कुदरती वसाइल बहुत ज्यादा हैं जिन ममालिक में ये लोग रहते हैं। फिर खुराक पैदा करते हैं बहुत सारे मुसलमान ममालिक और बड़े पैमाने पर करते हैं। तो ये बहुत हद तक खुद कफील हो सकते हैं। बहरहाल, ये पाकिस्तान के मसाइल का हल क्या इससे हो जाएगा? एक बात आपको क्लियर करनी चाहिए कि ये जो मुआहदा है ये अमरीकी मफादात के खिलाफ नहीं हो सकता, क्योंकि तुर्की के भी बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं अमेरिका के साथ। हमारे फील्ड मार्शल की या जो है उसको वो कहते हैं डोनाल्ड ट्रंप के माई फेवरेट फील्ड मार्शल, तो ये भी अमेरिका के साथ बेहतरीन ताल्लुकात रखे हुए हैं। शहबाज शरीफ तो ना 3 में है ना 13 में। और सऊदी अरब जो है वहां पे अमरीकी अड्डे हैं बाकायदा। उन्होंने अपनी जमीन के ऊपर अमेरिका को अड्डे दे रखे हैं और बहुत पैसा खर्च करते हैं। तो असल मसला ये नहीं है कि अमरीकी मफादात के खिलाफ ये इत्तेहाद लड़ेगा। यानी अगर आपको किसी को ये लगता है कि भारत के साथ लड़ाई हो जाएगी और सऊदी अरब और तुर्की मिलकर भारत को मारेंगे पाकिस्तान के साथ, तो ये आपकी खाम ख्याली है। और अगर आपको ये लगता है कि यूनान के साथ तुर्की लड़ेगा और सऊदी अरब और पाकिस्तानी फौजी वहां पे जाएंगे और जाकर लड़ेंगे, तो ये भी आपको मेरे ख्याल में गलत फहमी है। सऊदी अरब के पास बहुत सारे पैसे हैं, बहुत सारा फ्यूल है और वो बहुत अमीर मुल्क है। वो अमेरिका को बहुत पैसा देता है अपने दिफा के नुक्ता नजर से। अमेरिकी हथियार जगह जगह सऊदी अरब में इंस्टॉल हुए हैं और उनके लोग अमेरिकन से ट्रेनिंग भी लेते रहे हैं। तो अमेरिकन वहां पे अपने अड्डे लेकर मौजूद हैं। वो सऊदी सरजमीन की हिफाजत के लिए अपने बेहतरीन हथियार इस्तेमाल करते हैं, जिनके बदले में वो बहुत पैसा भी लेते हैं। तो ये मामला मुझे ऐसा लगता है कि ईरान और यमन की तरफ जाएगा। सऊदी अरब को यमन से खतरा रहता है हौसियों की जानिब से, फिर ईरान के साथ भी उनके हालात बिगड़ते रहते हैं। तो क्या ये मुमकिन है कि इसराइल से लड़ पड़े ये इत्तेहाद? तो ऐसा दिखाई नहीं देता, क्योंकि उसमें अमेरिका पड़ जाएगा। अगर ये इत्तेहाद अमरीकी मफादात के खिलाफ होता तो अब तक डोनाल्ड ट्रंप का या अमेरिका का स्टेटमेंट आ चुका होता। और अगर ये खिलाफ हुआ तो याद रखिएगा आने वाले दिनों में ये स्टेटमेंट आ भी जाएगा। इसके अलावा मैं आपको याद दिलाऊं कि एक 40 से ज्यादा मुसलमान ममालिक की एक फोर्स बनाई गई थी, जिसमें पाकिस्तान भी था और सऊदी अरब की क़यादत में वो बनाई गई थी।
اس فورس کا جو سربراہ رکھا گیا تھا، جس کی کمانڈ میں تھی وہ فورس، وہ جنرل راحیل شریف جو پاکستان کے سابق آرمی چیف ہیں، وہ اس کی قیادت کر رہے تھے. وہ فورس کہاں گئی، اس نے کیا کارنامہ کیا، ابھی تک کچھ پتہ نہیں چلا. امریکن اسٹیبلشمنٹ اس معاہدے کو کیسے دیکھتی ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے. ان کی ملٹری بیسز پہلے ہی میں نے آپ کو بتایا کہ وہ سعودی عرب میں، وہ بہت پیسہ اکٹھا کرتے ہیں اس خطے سے، سعودی عرب سے اور دیگر عرب ممالک سے. اب اگر اسی طرح کے معاہدے باقی عرب ممالک بھی کر لیتے ہیں تو امریکہ کا جو بہت بڑا ایک یہاں پہ مالی فائدہ ہے اس کو چوٹ لگ سکتی ہے. جیسے کہ ترکی کے صدر جو رجب طیب اردگان ہے، انہوں نے بڑی بیلنسڈ سٹیٹمنٹ دی ہے اس معاہدے کے بعد. یعنی انہوں نے کہا کہ آج ہم نے سعودی عرب کے ولی عہد اور وزیر اعظم محمد بن سلمان کی پرخلوص دعوت پر مکہ مکرمہ کا دورہ کیا تھا. اپنے دورے کے دوران میں نے اپنے عزیز بھائیوں سعودی عرب کے ولی عہد محمد بن سلمان اور پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات کی. ہم نے تینوں ممالک کی حیثیت سے مشترکہ دفاعی معاہدے پر دستخط کیے ہیں، اور ساتھ انہوں نے کہا کہ اجتماعی دفاعی صلاحیت پر مبنی یہ معاہدہ ہمارے سیکیورٹی اور دفاعی تعاون کو آگے بڑھانے، دفاعی صنعت میں مشترکہ منصوبے تیار کرنے اور دہشت گردی کے خلاف جنگ میں معاون ثابت ہوگا. یہ معاہدہ جو اقوام متحدہ کے منشور کے آرٹیکل 51 میں بیان کردہ دفاع کے حق کی بھی توثیق کرتا ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اقوام متحدہ کے آربٹ کے اندر رہتے ہوئے یہ معاہدہ کیا ہے. کسی ملک کو نشانہ نہیں بناتا، ہم کسی ملک کے خلاف نہیں ہیں، اور ہمارے خطے کے امن، خوشحالی اور استحکام کا ارادہ رکھنے والے تمام برادر ممالک اس میں شمولیت کر سکتے ہیں. یہ ان سب کے لیے کھلا ہے. یہی ترکی نے بڑا اس کو اوپن کر دیا کہ اس میں اگر یو اے ای آنا چاہے، اس کے اندر قطر آنا چاہے، بحرین آنا چاہے، اور دیگر ممالک اگر اس کے اندر کویت آنا چاہے، اردن اس کے اندر شامل ہونا چاہے، یا ایران بھی اس کے اندر شامل ہونا چاہے، سینٹرل ایشیا کے ممالک ہیں جیسے آذربائیجان ہے، باقی ملک ہیں، وہ بھی اس کے اندر شامل ہونا چاہیں تو وہ بھی شامل ہو سکتے ہیں. یہ جناب طیب اردگان کا سٹیٹمنٹ ہے. پھر انہوں نے کہا کہ ترکی جو ہے وہ خطے کے مشترکہ ملکیت کے ویژن کے عین مطابق بین الاقوامی قانون کے احترام کی بنیاد پر تمام تنازعات اور بحرانوں کو بات چیت اور سفارتکاری کے ذریعے حل کرنے کے اپنے اصولی موقف کے اوپر مضبوطی سے قائم ہے. میں دعا گو ہوں کہ ہماری یہ مشاورت، ہمارا یہ دورہ اور یہ دستخط شدہ معاہدہ ہمارے پورے خطے کے لیے خیر و برکت کا باعث بنے. ایرانی جو وزیر خارجہ ہے عباس عراقچی، انہوں نے ایک بڑا معنی خیز قسم کا ٹویٹ کیا. انہوں نے کہا کہ ایران کی طاقتور مسلح افواج نے دنیا کی سب سے مہنگی فوج کے سامنے اپنی تیاریاں، صلاحیت اور قوت کا مظاہرہ کیا ہے. جب مسلمان ایک ساتھ کھڑے ہوتے ہیں تو ہم بدخواہ بیرونی عناصر کی جانب سے پیش آنے والے ہر چیلنج کا ڈٹ کر مقابلہ کر سکتے ہیں. انہوں نے کہا اس کو خوشائند قرار دیا. انہوں نے کہا جب اکٹھے کھڑے ہوتے ہیں آپ تو پھر آپ بیرونی طاقت کا بڑے آرام سے مقابلہ کر سکتے ہیں، جیسا کہ ایران نے کر کے دکھایا، دنیا کی سب سے مہنگی فوج کا مقابلہ کیا. اب وقت آ گیا ہے کہ ہم صرف اپنے آپ پر بھروسہ کریں اور حقیقی اخوت اور بھائی چارے کو اپنائیں. یعنی یہ بڑا پازیٹیو ہے معنی خیز ہے. یہ امریکہ کو انہوں نے پیغام بھی دے دیا کہ ٹھیک ہے یہ بڑا اچھا معاہدہ ہو گیا ہے، اپنی حفاظت کے لیے ہمیں خود پر بھروسہ کرنا پڑے گا. فرض کرے ایران کے پاس جتنی بڑی صلاحیت ہے، ایران نے تو دیکھیں دنیا میں نقشہ ہی بدل دیا لڑائی کا. اس سے پہلے ہم سمجھتے تھے جس کی فوج جتنی بڑی ہے، جتنے زیادہ اس کے پاس ہتھیار ہیں یا جتنے زیادہ اس کے پاس انسان ہیں، وہ اس حساب سے ہم دیکھتے تھے کہ فوج طاقتور ہے. لیکن اب یہ پتا چلا کہ کوالٹی کیا ہوتی ہے کسی فوج کی. یعنی اب سمجھ آ رہی ہے کہ فوج میں زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ آپ کے پاس میزائل کتنے ہیں، کس نوعیت کے ہیں، اور کیا آپ کے پاس بیلسٹک میزائلز ہیں جن کی بہت تیز رفتار ہو، سپر سونک میزائلز کیا آپ کے پاس ہیں، اور پھر آپ کے پاس کیا ایسے ڈرونز ہیں جو بہت کم لاگت میں تیار ہوتے ہیں اور بہت زبردست کاروائی کرتے ہوں ایکوریسی کے ساتھ. جنگ کا نا سارا سسٹم تبدیل ہو گیا. اور یہ بھی پتا چل گیا کہ دنیا کے مہنگے ترین ایئر ڈیفنس سسٹم بھی چند دنوں کے بعد فارغ ہو جاتے ہیں. جب آپ لگاتار سستے ڈرون مارتے ہیں، جب آپ لگاتار سستے میزائل مارتے ہیں، تو دنیا کے مہنگے ترین ایئر ڈیفنس سسٹمز جن میں امریکہ کے اور اسرائیل کے ایئر ڈیفنس سسٹم شامل تھے، وہ کچھ عرصے کے بعد ناکام ہو جاتے ہیں، ناکارہ ہو جاتے ہیں. لمبی لڑائی کے اندر یہ چیزیں کام نہیں آتی. لمبی لڑائی میں کام آتا ہے. دیکھیں ضروری نہیں ہے کہ آپ کے بارڈر کسی ملک کے ساتھ لگتے ہوں تو آپ کی ان کے ساتھ لڑائی ہو. امریکہ وہاں سے لڑنے آیا. اور ایک بات ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اگر یہ اتحاد کہیں ایران سے لڑنے جا رہا ہے تو بہت نقصان ہو جائے گا خطے میں. اس کی وجہ میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ امریکہ تو بہت دور سے لڑنے آیا تھا. کوئی بھی ایرانی میزائل امریکہ میں جا کر نہیں لگا. ان کی اپنی آبادی، ان کا اپنا ملک، ان کی جو جغرافیائی سرحدیں ہیں ان کے اندر وہ محفوظ ہیں. لیکن ترکی اور پاکستان دونوں کے بارڈر ایران کے ساتھ لگتے ہیں، اور ایران پہلے ہی سعودی عرب میں امریکی اڈوں پہ حملے کر چکا ہے. لہذا یہ اتحاد ایران کے خلاف، مجھے ایسا لگتا نہیں ہے کہ کوئی ایسی جنگ ہوگی یا لڑائی ہوئی، لیکن ہوئی تو بڑی تباہ کن ہوگی. یہ بات ہم سب کو اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے. تو عباس عراقچی کا اور
میں نے طیب اردگان کا دونوں کے سٹیٹمنٹس آپ کے سامنے رکھ دیا. پاکستان تحریک انصاف کی جانب آتے ہیں. پاکستان کے اندر انٹرنل پالیٹکس پہ ہم بات کرتے ہیں. پی ٹی آئی کو اپنے لوگوں کو اب مطمئن کرنا چاہیے. دیکھیں جو سوشل میڈیا کے اوپر آواز اٹھ رہی ہے کہ 2 مہینے کا ٹائم کیوں دیا, تو 4 دن تو گزر گئے, باقی بھی گزر جائیں گے. دن جتنے بھی ہونا وہ گزر جاتے ہیں. آپ اس کو کتنا بھی لمبا کریں, عمران خان صاحب نے 3 سال کی جیل کاٹ لی ہے. یہ 2 مہینے بھی ایک دن گزر جائیں گے. لوگوں کو کلیئرٹی ہونی چاہیے کہ 2 مہینے کے بعد 27 سپتمبر کو ایکچولی سہیل آفریدی کرنے کیا جا رہے ہیں. کیا وہ ایک بہت بڑا لانگ مارچ لے کر اسلام آباد کی طرف مارچ کریں گے, یا وہ خیبر پختونخوا کو بند کریں گے, یا وہ بڑے پیمانے پر سٹریٹ موومنٹ کے نتیجے میں ملک کو لاک ڈاؤن کریں گے, یا وہ اسلام آباد کی طرف ایک اس قسم کا جلوس لے کر جائیں گے جیسا پہلے نہیں گیا. دیکھیں اگر تو یہ گاڑیوں میں جائیں گے تو وہ گاڑیاں توڑ دیں گے, وہ پہلے کی طرح ہوگا. جو آئیڈیل سچویشن ہے وہ تو یہ ہے کہ 5-10 لاکھ لوگ اکٹھے ہوں اور پیدل چل پڑیں, یعنی سوابی تک جائیں, سوابی پہ جا کے رکیں, وہاں جا کے حکومت کو وارننگ دیں, سوابی پہ یہ بہت بڑی ٹینٹ سٹی بنائیں, وہاں پہ جو ہے وہ واش رومز وغیرہ لگائیں اور لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں, اور پھر گورنمنٹ کو وارننگ دیں, ٹائم دیں, 2 دن 4 دن 5 دن کہ ہمارے مطالبات مانے جائیں. اگر وہ نہ مانے تو پھر پیدل آگے بڑھیں. جب سوابی سے آگے آپ پیدل بڑھتے ہیں نا تو پھر آپ کو کئی دن لگ جاتے ہیں اسلام آباد جانے میں. اور یاد رکھیے گا اگر آپ پیدل آگے بڑھتے ہیں اور آپ کے پاس صرف ٹریکٹر ٹرالیاں ہیں جن کے اوپر آپ کا کھانا آ رہا ہے پک پک کے, پھر تو آپ کو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے, لوگوں کو کھانا کھلائیں, آگے آہستہ آہستہ آگے بڑھتے جائیں. اکتوبر کا مہینہ موسم میں بہترین ہوتا ہے, اس میں آپ کھلے آسمان کے نیچے بھی رہ سکتے ہیں اگر بارش نہ ہو تو عارضی بندوبست بھی کیا جاتا ہے, ٹینٹ وغیرہ بھی آپ ساتھ رکھ سکتے ہیں ٹریکٹر ٹرالیوں کے اوپر. اب ٹرالیوں کو تو نہیں توڑ سکتا, ان کے تو شیشے ہوتے ہی نہیں ہیں. تو یہ ایک ہو سکتا ہے کہ اگر 100-150 ٹریکٹر ٹرالیاں ساتھ لے لیں, ان کے اندر کھانے پینے کا سامان, دیگے شگے باقی چیزیں رکھ لیں, 200-250 ٹریکٹر ٹرالیاں ہو جائیں, زیادہ بھی ہو سکتی ہیں, اور لوگوں کو لاکھوں کی تعداد میں پیدل چلا کر اسلام آباد کی طرف لے جایا جائے, تو یہ ہجوم ایک مصیبت بن جائے گا. گاڑیوں پہ, موٹر سائیکلوں پہ آپ ایک دن میں پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ ایک دن میں شو ختم ہو جاتا ہے. حکومت کو بھی پتا ہوتا ہے پوری فورس کو ایک دن میں استعمال کرو, لیکن اسلام آباد ہی اگر آپ 2 ہفتے میں پہنچتے ہیں اور سلو جاتے ہیں, رستے میں آپ بیٹھ جاتے ہیں, پھر آہستہ آہستہ آپ آگے بڑھتے ہیں, تو یہ بہت بڑی مصیبت بن جائے گی, بہت بڑی مصیبت بن جائے گی پاکستان کی فیڈرل گورنمنٹ کے لیے. وہ اتنا پریشر, اتنا دباؤ وہ لے نہیں پائیں گے. تو پاکستان تحریک انصاف کو جو بھی حکمت عملی ہے وہ فوری طور پہ بنانی چاہیے. آج 4تھا دن, ابھی تک کوئی کاروائی میں نے دیکھی نہیں, کوئی ایکٹیویٹی میں نے دیکھی نہیں, اور تیاریاں اگر کرنی ہے تو تیز کرنی پڑیں گی. جگہ جگہ جلسے کریں, جگہ جگہ کارنر میٹنگز کریں, بہت ساری کمیٹیاں بنائیں, جو نوجوانوں کی ممبرشپ ہے انہیں تیز کریں, جن نوجوانوں کو ذمہ داریاں دینی ہیں ان کو بتائیں کہ جناب آپ کی یہ رسپانسبلٹی ہے, آپ کی یہ رسپانسبلٹی ہے, آپ نے یہاں ڈیوٹی کرنی ہے, آپ نے یہاں ڈیوٹی کرنی ہے. ہر 10 نوجوانوں کے اوپر ایک نوجوان کو انچارج بنائے. یہ سارا کچھ جو ہے نا وہ آرگنائز طریقے سے ہوگا تو پھر آپ مقابلہ کر پائیں گے, کیونکہ جو پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ آرگنائز طریقے سے یہ لڑائی لڑتی ہے. اگر یہ پولیٹیکل لڑائی ہوتی تو پولیٹیکل پارٹیاں کب کی آپس میں فیصلہ کر چکی ہوتی, لیکن کیونکہ یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ لڑائی ہے, یہاں ایجنسیاں انوالو ہو جاتی ہیں, پاکستان کی فوجی جرنیل جو ہیں وہ اس سیاست کے اندر انوالو ہو جاتے ہیں, تو یہاں بہت پروپیگنڈا بھی ہوگا, طاقت کا بروٹل استعمال بھی ہو سکتا ہے. لیکن اگر اتحاد اور اتفاق کے ساتھ جائیں تو بغیر گولی چلے, بغیر خون بہے بہت بڑے ٹارگٹ اچیو کیے جا سکتے ہیں, لیکن تعداد بڑی ہونی چاہیے پاکستانیوں کی. تو یہ ناظرین پاکستان تحریک انصاف کو ابھی اس کے اوپر دیکھیں, آئندہ آنے والے دنوں میں آہستہ آہستہ یہ اختلافات ختم ہوتے جائیں گے. میں نے بطور پولیٹیکل پارٹی میں نے بڑا سٹڈی کیا پی ٹی آئی کو. یہ ابھی لڑ رہے ہیں نا, تھوڑے دنوں کے بعد جیسے جیسے یہ دن قریب آئیں گے یہ اکٹھے ہونا شروع ہو جائیں گے, ان میں آپس میں اتفاق ہونا شروع ہو جائے گا, یہ سارے رل کے زور لگانا شروع کر دیں گے. الیکشن سے پہلے کتنی لڑائی تھی, 2024 والا جو تھا 8 فروری کو, یہ ٹکٹ کیوں چلا گیا, وہ کیوں ہو گیا, یہ کیا کر رہا ہے, وہ کیا, جو فتوے چل رہے تھے اس وقت. لیکن جب الیکشن قریب آیا تو ایک دم سب میں انرجی آ گئی, وہ سارے جڑ گئے ایک ہی مقصد کے اوپر کہ بھئی اب جس کو بھی ہم نے نامینیٹ کر دیا نا اس کو الیکشن ہم نے جتوانا ہے. تو وہ سافٹ ریولوشن تھا. اسٹیبلشمنٹ کو بدترین شکست پاکستان کی تاریخ میں اگر کوئی ہوئی ہے تو وہ 8 فروری 2024 کو ہوئی ہے, جب یہ اپنی ساری طاقت لگانے کے باوجود, اپنے سارے حربے استعمال کرنے کے باوجود عوام سے ہار گئے تھے, لیکن انہوں نے ہار مانی نہیں ہے. تو اب عوام کو انہیں صرف ہرانا نہیں ہے بلکہ ان سے ہار منوانی ہے, ایک سٹیپ اور آگے جانا پڑے گا. خیبر پختونخوا اسمبلی میں ایک بڑا اچھا کام کیا, کیونکہ خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ ہے اس کی بات ہو رہی تھی, تو میں یہ بھی آپ کے سامنے ذکر کر دیتا ہوں. جو انہوں نے ایک بڑا متنازع قسم کا بل لے کر آئے تھے, جس میں بلو پاسپورٹ والی ایک شک تھی کہ تا حیات اراکین اسمبلی کو بلو پاسپورٹ دیا جائے, فیملیوں کو بھی دیا جائے. تو وہ جو ترامیم ہے متفقہ طور پہ منظور کر دی گئی, لیکن اچھی بات یہ ہے کہ مراعات اور استحقاق ایکٹ 2026 کی ترامیم میں سے بلو پاسپورٹ والی جو شک ہے جو متنازع ہے, جس کو پاکستان تحریک انصاف نے بڑا
जोर लगा के मुखालफत की थी उसको निकाल दिया गया। देखिए इतनी पॉजिटिव बात है, अवाम की बात अगर किसी पॉलिटिकल पार्टी में या किसी हुकूमत में मानी जाए तो ये बहुत अच्छा साइन है, इससे जमहूरियत आगे बढ़ती है। तो पीएमएलएन को देखे परवाह नहीं होती, जो मर्जी कर लेते हैं। जरदारी साहब को कोई परवाह नहीं, उन्होंने सिंध का पानी दे दिया, चोलिस्तान में ले जाओ नहरें निकाल के, आप वहां पे जाके इस्तेमाल कर लो, किसी से पूछा ही नहीं। जो दिल करता है खरीद लेते हैं, कभी जहाज ले लेते हैं, कभी कुछ ले लेते हैं। ये जो मर्जी करें, जिसको मर्जी मिनिस्टर लगाएं, जिसको मर्जी जिस मर्जी ओहदे पर बिठाएं, इनको सवाल नहीं किया जा सकता। जब सवाल कोई नहीं कर सकता तो फिर इन्हें जवाब देना भी नहीं होता, तो ये अपनी मनमानी करते हैं। लेकिन पीटीआई के अंदर ये कल्चर है फिलहाल, ये माजी में पीपल्स पार्टी में ये कल्चर हुआ करता था, बड़ा शानदार कल्चर था, लेकिन जरदारियों का जब कब्जा हुआ तो वो बिल्कुल कल्चर तब्दील हो गया। अब पीटीआई में है कि वो मुजामत करते हैं लोग और मुखालफत करते हैं गलत चीज की, तो ये गलत चीज जो है इसको रोका गया। क्रेडिट गोज टू आम कारकुन जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, ये उसका क्रेडिट है। नाज़रीन, बिलावल ने गुज़िश्ता 4 दिनों में 4 अलग अलग तरह के स्टेटमेंट दिए। इसका मतलब पता है कि इनके पास अपना कोई बयानिया ही नहीं है, और बयानिया इसलिए नहीं है कि इस वक्त ये जालिम के साथ खड़े हुए हैं और मजलूम जो है उसको कुचलने में अपना किरदार अदा कर रहे हैं। याद है ना वो ब्रूट मेजॉरिटी, डंडे वाली जमहूरियत, फिर जरदारी का कहना कि हम एस्टेब्लिशमेंट के हाथ मजबूत करेंगे। ये सारा गंद इन्होंने ही मारा हुआ है, बिलावल जरदारी ने और आसिफ जरदारी ने। तो 4 दिनों में 4 अलग अलग किस्म के बयान दे चुका, कोई बयानिया है ही नहीं इनके पास। पहले कहते टिक टॉक आपका जो है वो काउंटडाउन शुरू है, फिर बाद में कहता है वजीर आजम बहुत अच्छा है, ये अपना टाइम पूरा करेगा। यानी कभी ये कुछ कहता है, कभी कुछ कहता है, फिर कहते हैं जी मेरे पाँव में आप लोग पड़ेंगे, फिर कहते हैं मेरी तो लड़ाई नहीं है, लड़ाई तो लाहौर और इस्लामाबाद की है। यानी ये तो लड़ाई हो रही है मरियम नवाज या नवाज शरीफ की, शहबाज शरीफ के साथ, ये तो आपस में लड़ रहे हैं, मेरी तो लड़ाई ही नहीं है। तो बिलावल के पास कोई बयानिया, कोई स्टेटमेंट कुछ भी नहीं है, ना कोई कारकर्दगी है जिसकी बुनियाद के ऊपर ये अगले इलेक्शन में जाए और बनना है जनाब को वजीर आजम। ये कैसे हो सकता है? नाज़रीन, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों के हवाले से एक डाटा मेरे पास आया और ये हमारे सहाफ़ी हैं उबैदुल्ला आबिद, उनकी वॉल से है। फैक्ट है, आप चेक भी कर सकते हैं गूगल पे जाके, ये ऐसे ही है। पाकिस्तान में जो है ना वो गुज़िश्ता 2-2.5 माह में, 3 माह में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बहुत तेजी से बढ़ाई गई, कम भी की बढ़ाई भी हैं, लेकिन जब से जंग हुई है हमने तो कीमतें बहुत तेजी से बढ़ाई। और डीजल की कीमत जो है वो कितनी ऊपर लेकर चले गए, पेट्रोल की कीमत कितनी ऊपर लेकर चले गए। सिर्फ 15 दिन में हमने 70 रुपए कीमत बढ़ा दी डीजल की, लेवी हम लगातार बढ़ाते चले जा रहे हैं। क्या आपको पता है कि भारत में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में आखिरी बार जो इजाफा हुआ था वो 15 मई को हुआ था, जून जुलाई ये अगस्त आ गया, यानी 3 महीने पहले वहां पे एक आखिरी इजाफा हुआ था भारत के अंदर और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत में, और वो 3 रुपए का इजाफा हुआ था, सिर्फ 3 रुपए उन्होंने पेट्रोल बढ़ाया था 3 महीने पहले, फिर नहीं बढ़ाया उन्होंने। बांग्लादेश में 1 जून को इजाफा हुआ था, यानी उनको भी 2.5 माह हो गए पेट्रोलियम मसनूआत में कीमतें बढ़ाए हुए, और उन्होंने बहुत थोड़ा सा इजाफा किया था। श्रीलंका में 30 जून को जो है वो इजाफा हुआ था, यानी उनको भी तकरीबन 1.5 माह हो गया पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाए हुए। और हमारे पास इस अरसे में हर दिन इजाफा होता है, हर दिन पेट्रोलियम लेवी बढ़ती है। आलमी मंडी में कीमत कम होती है, हम क्या